عہدیدار آنے والے موسم گرما میں برقی یعنی الیکٹریسٹی کے مناسب فراہمی کو یقینی بنائیں۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکر نے دیا بڑا اعلان۔ ڈپٹی چیف منسٹر و ریاستی وزیر برقی بھٹی وکرمارکر نے جمعرات کو محکمہ توانائی اور پاور یوٹیلیٹیز کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ پیشگی منصوبہ بندی کرے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ بجلی کی مناسب پیداوار اور فراہمی ہو۔ سیکرٹریٹ میں اس موضوع پر ایک جائزہ میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ سینٹرل الیکٹریسٹی اتھارٹی کے مطابق ریاست میں بجلی کی مانگ میں 2031-22 تک کے سالوں میں اضافہ بڑے پیمانے پر اضافہ ہو سکتا ہے اور برقی محکمے کو اس کے لیے منصوبہ بندی کرنے کے علاوہ طلب کو پورا کرنے کے اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ سی ای اے نے گزشتہ سال بجلی کے طلب میں 58.7% اضافے کی پیش گوئی کی تھی اور کہا تھا کہ زراعت اور آپاشی وہ شعبے ہیں جہاں مانگ سب سے زیادہ بڑھے گی۔ سی ای اے نے اندازہ لگایا کہ ریاست تلنگانہ کو 2031-32 تک 1,20,549 ملین یونٹ کی ضرورت ہوگی، جو کہ 2023 میں تقریباً 70,000 ملین یونٹ سے زیادہ ہے۔ ریاستی وزیر نے راماگنڈم میں این ٹی پی سی کے فیئر 2 پروجیکٹ کو 2,400 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ منٹریال کے جے پور منڈل میں سنگرینی کالریز کمپنی لمیٹڈ کے ذریعے 800 میگا واٹ کے تھرمل پلانٹ پر کام شروع کرنے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے عہدیداروں کو یہ بھی ہدایت دی کہ آنے والے موسم گرما میں بجلی کی مناسب فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔